ہیں سوال. میں ایک سافٹ ویئر کا ماہر ہوں جس میں نقشے بنتے ہیں اور اس کے ساتھ دیگر سافٹ ویئرز بھی استعمال کرتا ہوں. میں یہ سافٹ ویئر اصلی نہیں خرید سکتا جو کہ بہت مہنگے ہیں, تو اس کی جگہ اس سافٹ ویئر کا میں کریکٹ ورژن جو ہے کریکٹ ورژن لکھا ہوا ہے جی, اور جو کہ آسانی سے مل جاتا ہے وہ استعمال کرتا ہوں, تو اس سے کمائی حلال ہوگی یا حرام ہوگی؟ وہ سب جائز نہیں. جی, کریکٹ ورژن کے بارے میں جہاں تک ہماری معلومات ہیں تو اس سے جو کاپی رائٹس کے حقوق ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں, کیونکہ اس میں وہ ترمیم کر لی جاتی ہے اور ترمیم کرنے سے قانونی طور پر بھی وہ کاپی رائٹس باقی نہیں رہتے ہیں. تو اگر یہ بات اسی طریقے سے ہے تو پھر تو ان کے لیے اس کریکٹ ورژن کا استعمال کسی بھی سافٹ ویئر کا وہ جائز ہے. جہاں تک کاپی کا تعلق ہے کہ اگر کوئی کسی سافٹ ویئر کی کاپی استعمال کرتا ہے تو اس کی بھی اگر ذاتی استعمال کی حد تک ہو تو اس کی بھی گنجائش ہے, اجارہ داری کو ختم کرنے کے لیے اس کی بعض حضرات نے گنجائش دی ہے. البتہ تجارتی مقاصد کے لیے وہ کسی کی سافٹ ویئر کی کاپی کو استعمال کرنا, کہ ایک آدمی سافٹ ویئر کی کاپی بنا کے فروخت کرے, تجارت کرے, تو یہ جائز نہیں ہے. تو یہ چونکہ اپنے ذاتی حد تک اس کو استعمال کرتے ہیں نقشے وغیرہ بنانے کے لیے, تو اس لیے ان کی آمدن حلال ہے, اس میں کوئی شبہ نہیں.